السلام علیکم، میرا نام نایاب بتول ہے. میں یہاں آج اس ایونٹ میں آئی ہوئی ہوں جس کا نام فوڈ فار تھاٹ ہے. بیسکلی ایک اچھی سوچ جنریٹ کرنے کے لیے یہ ایگزیبیشن لیا گیا ہے، اور اس کا تھیم بچہ پوش ہے، یعنی کہ جو لڑکیاں جن کو سروائیول کے لیے لڑکوں کے کپڑے پہنائے جاتے تھے، یا پھر ان کے گھر میں کام کرنے والا کمانے والا کوئی نہیں ہوتا تھا، ان لڑکیوں کو جو ہے بچوں کا لبادہ اڑا کے کمانے کا ذریعہ بنایا جاتا تھا، ان کو کیا کیا دشواریاں پیش ہوتی تھیں اور کیا کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا. ہمارے آرٹسٹس نے کوشش کی ہے کہ وہ چیز پورٹری کرے اس میں، اور مزید اس میں ایجوکیشن پہ بہت زور دیا گیا ہے، اور چائلڈ میرج کے خلاف کچھ پیسز بنائے گئے ہیں جس میں یہ پورٹری کیا گیا ہے کہ چائلڈ میرج شادی زندگی کا ایک اہم حصہ ہے لیکن زندگی کا مقصد نہیں. تو شادی کے لیے بھی ایک سوٹیبل ایج ہوتی ہے. یہ چیزیں، یہ سارے میسیجز کنوے کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور کچھ ایسے پیسز ہیں جو یہ پورٹری کرتے ہیں کہ جب لڑکیاں بچہ پوش ہوئی ہوئی تھیں، ان پہ ہوئے ہوئے مظالم اور ان کے ساتھ جو دوز ہو اور ابیوزڈ ڈیورنگ دیٹ پیریڈ، تو وہ چیز مینشن کرنے کی کوشش کی گئی ہے. لیٹس ہوپ اف اٹ کریٹس اے گڈ میسج ٹو دا سوسائٹی. ہوپ فور بیسٹ. تھینک یو سو مچ.